أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میتھن مائنڈ کے معزز مہمانوں السلام علیکم میتھن مائنڈ کے ساتھ جڑے رہنے کا بے حد شکریہ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو سیشن 2019 کے میٹرک کے رزلٹ کے بارے میں بتایا جائے گا جو کہ 15 جولائی بروز سوموار 10:10 پر اناؤنس کر دیا جائے گا میری طرف سے کامیاب طلبہ و طالبات کو ایڈوانس میں مبارکباد اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی محنت سے زیادہ نمبر دے اور جو کل کا رزلٹ ہے 15 جولائی کا آپ لوگوں کے لیے بے حد خوشیوں کا موجب بنے اس مشکل کا حل نکالا ہے میں نے اس ویڈیو میں تاکہ آپ لوگ بغیر نیٹ سے اور بغیر کسی مشکل سے اپنا رزلٹ دیکھ سکو تو اس سے پہلے کہ میں آپ لوگوں کو ون بائی ون بورڈ کے طریقہ کار بتاؤں کہ آپ لوگوں نے کیسے رزلٹ دیکھنا ہے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا کیونکہ اس چینل میں آپ کو دکھایا جا رہا ہے کہ تمام کلاسز کے گیس پیپر اور اس کے بعد نوٹس دیے گئے ہیں اور ساتھ ہی پیئرنگ سکیم دی گئی ہے آپ کو ایک ہنٹ دیتا جاؤں کہ کلاسز سٹارٹ کرنے سے پہلے کوئی بھی بک کسی بھی کتاب کا پیئرنگ سکیم سمجھ لینا بہت اہم ہوتا ہے اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو پہلے سے ہی پتہ چل جائے گا کہ ہمیں کتنے چیپٹر کرنے ہوں گے اور کس چیپٹر سے کتنے نمبر کا پیپر آتا ہے اور کس چیپٹر کو کتنا ٹائم دینا چاہیے اس کا فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ شارٹ ٹائم میں زیادہ کام کر سکو گے اور آپ کم نمبر والے چیپٹر پر زیادہ ٹائم ویسٹ نہیں کرو گے تو آپ کو پہلے سے پتہ ہوگا کہ ہم نے کس چیپٹر کو کتنا ٹائم دینا ہے کس پر کتنی محنت کرنی ہے اس چینل میں آپ لوگوں کو تمام بکس کی پیئرنگ اسکیم مل سکتی ہے آپ جس بک کی پیئرنگ اسکیم چاہتے ہیں اس کی پیئرنگ اسکیم نیٹ میں سرچ کریں اور ساتھ ہی میتھڈ مائنڈ لکھیں تو آپ کو اس چینل میں موجود پیئرنگ اسکیم سامنے آ جائے گی مزید اس میں گیس پیپر اور نوٹس بھی میتھ کے چیپٹر وائز ایکسرسائز وائز دیے گئے ہیں اور مزید جو ہے کام جاری ہے انشاءاللہ باقی بھی جو چیز رہ گئی ہے اس کو بھی ہم وقت کے ساتھ ساتھ پورا کر رہے ہیں تو چلے سٹارٹ کرتے ہیں کہ یہ کون سا میتھڈ ہے جو ہم کے رزلٹ نیٹ کے بغیر ہی رزلٹ دیکھ سکتے ہیں تو یہ اس کے لیے آپ کو موبائل کی ضرورت پڑے گی تو ون بائی ون دیکھیں اگر ملتان بورڈ ہے تو ملتان بورڈ کا آپ نے ٹیکسٹ میسج میں جانا ہے وہاں آپ نے رول نمبر اپنا لکھنا ہے اور آپ نے 800293 پر سینڈ کر دینا ہے تو آپ کو اپنا رزلٹ شو ہو جائے گا اس کے بعد فیصل آباد بورڈ والے کیا کوڈ لکھیں گے اسی طرح انہوں نے بھی ٹیکسٹ میسج میں جانا ہے اور اپنا رول نمبر لکھنا ہے اور ان کے لیے کوڈ ہے 800240 اس کے بعد ہے جی راول پنڈی والے انہوں نے ٹیکسٹ میسج میں جانا ہے اپنا رول نمبر لکھنے کے بعد 800296 پر اپنا رول نمبر سینڈ کریں گے اور اسی طرح بہاولپور والے جو ہے وہ اپنا رول نمبر جو ہے وہ 800298 پر سینڈ کریں گے اور سرگودا والے جو ہیں وہ 800290 پر اپنا رول نمبر سینڈ کریں گے اور اس کے بعد دیرا غازی خان والے جو ہیں 800295 پر اپنا رول نمبر سینڈ کریں گے اس کے بعد ساہیوال والے جو ہیں 800292 پر سینڈ کریں گے اور ان کو رزلٹ شو ہوگا اور اس کے بعد گجرا والے جو ہیں 800299 پر سینڈ کریں گے اور اس کے بعد آتا ہے جی لاہور بورڈ والے جو ہیں 800029 پر سینڈ کریں گے اور آپ لوگوں کو آپ کا رزلٹ شو ہوگا میری آپ لوگوں کے لیے سب کے لیے دعا ہے کہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اور آپ لوگوں کی محنت سے زیادہ آپ لوگوں کو خوشیاں عطا کرے اور آپ کا رزلٹ شاندار ہے